السلام علیکم پیارے دوستو، آج میں بتاؤں گا نزلہ زکام کھانسی بخار۔ دیکھو، یہ آج کل موسمی مسئلہ بنا ہے کہ ہر بندے کو نزلہ زکام کھانسی اور بخار کا مسئلہ چل رہا ہے۔ اس میں جو ہے آپ نے ایک نسخہ استعمال کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ لوگ پوچھتے ہیں لوبی حکیم صاحب ہم آ نہیں سکتے تو ہم کیا کریں؟ اس میں آپ نے سمپل سا کام کرنا ہے۔ شہد، توسیا، 7 ملٹھی، ٹھیک ہے، اور آپا مارگ کے برگ یعنی پتے، ٹھیک ہے، ان کا جو ہے نا شربت آپ نے بنا کے وہ استعمال کرنا ہے۔ انشاءاللہ 1 ہفتے کے اندر اندر آپ کی کھانسی، نزلہ زکام، بخار ختم ہو جائے گا۔ ریشہ خوب آئے گا پر، ٹھیک ہے، ریشہ کو نکالتے رہیں۔ ریشہ جیسے ہی ختم ہو جائے گا، ٹھیک ہے، آپ کی طبیعت بالکل ہی شاذ بشاذ ہو جائے گی۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔